سارے نبیاں دا نبی تو امام سونیا لکھاں تیرے تے درود تے سلام سونے تینوں عرشاں تے رب نے بلایا اے شان تیرے جیا ہور کن پایا اے تیرے رب نال ہوئی کلام سنیا لکھاں تیرے تے درود تے سلام سنیا سارے نبیاں دا نبی تو امام سنیا لکھاں تیرے تے درود تے سلام سنیا میرا ٹھیک ابھی بھی نہیں تو ریاضت نہیں ہے جی وہ نہیں آپ کا تو ماشاء اللہ ہمیں یہ آپ کا یہ پتا نہیں تھا کہ آپ سوال کمال بات اکیڈمی بیٹھے ہم تو اداکاری کے حوالے سے ایکٹر آدمی سر کو نہیں جانتا ایکٹر تو اکیڈمی بیٹھے لئے اور سر سے واقف نہیں ہے پیار نہیں ہے سر سے جس کو وہ مورخ انسان نہیں پیار نہیں ہے سر سے جس کو سر انسان بنا دیتا ہے سر رحمان ملا دیتا ہے انسان بنا دیتا ہے سر رحمان ملا دیتا ہے سر کی آگ میں جلنے والے پروانے نادان سر سے جس کو رکھ انسان نہیں پیار نہیں ہے سر سے جس کو کیا بات ہے